1975 में जनरल अयूब के दौर में पहली बार पाकिस्तान आईएमएफ के प्रोग्राम में गया था। टोटल 23 बार हम आईएमएफ का दरवाजा खटखटा चुके हैं। पिछले 48 सालों में यही सिलसिला चल रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जमील सुखेरा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ख्वाजा आसिफ का बयान जिसने पूरे मुल्क में थरथल्ली मचा दी है और हर एक शख्स दूसरे से यह पूछ रहा है कि क्या हम डिफॉल्ट हो चुके हैं। तो ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि हमारा मुल्क डिफॉल्ट कर चुका है। एक इंटरव्यू में उन्होंने गोल्फ कोर्स का जिक्र भी किया कि पाकिस्तान में बड़े बड़े गोल्फ कोर्सेज हैं जो 1500 किनाल जगह पर बने हुए हैं। इनकी मेंबरशिप के लिए लाखों रुपए अदा करना पड़ते हैं और इन गोल्फ कोर्सेज में हमारी अशराफिया शाम को वहां पर चाय पीती है, शामें बिताती है, वहां पर खाने खाए जाते हैं और आने वाले दिनों की प्लानिंग की जाती है। लेकिन ये जमीनें हुकूमत पाकिस्तान की मलकियत हैं और इसका रेंट सिर्फ 5,000 रुपए महाना जाता है। ख्वाजा आसिफ का यह भी कहना है कि अगर सिर्फ 2 गोल्फ कोर्सेज बेच दिए जाएं तो पाकिस्तान का 1/4 कर्जा उतर सकता है। और दूसरी तरफ मुसद्दिक मलिक और बिलावल भुट्टो का यह कहना कि हम कोई डिफॉल्ट नहीं कर रहे, आने वाले दिनों में हालात ठीक हो जाएंगे, इसमें कितनी हकीकत है, ये सारी चीजें मैं आपके सामने खोलकर बयान करने जा रहा हूं। क्योंकि तीसरी चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो है आईएमएफ की वार्निंग। आईएमएफ का यह कहना है कि मुल्क में गरीबों को टारगेटेड सब्सिडी दो और अमीरों को दी गई सब्सिडी को वापस लो और अमीरों पर टैक्स लगाओ और ये टैक्स मुसलसल उनसे लो, इसको ब्रेक ना लगाओ। इसका मतलब क्या है? आईएमएफ की इस वार्निंग की थोड़ी तशरीह करता हूं और आपके सामने कुछ फैक्ट्स रखता हूं। मैं 1975 में जनरल अयूब के दौर में पहली बार पाकिस्तान आईएमएफ के प्रोग्राम में गया था। इस वक्त मौजूदा हुकूमत में हम 23वें प्रोग्राम में जा रहे हैं आईएमएफ के, जिसकी हमें किस्त का इंतजार है। टोटल 23 बार हम आईएमएफ का दरवाजा खटखटा चुके हैं और उसकी वजह यह है कि हमारी आमदनी और हमारे इखराजात में अदम तवाजुन है। हम कमाते कुछ नहीं, हमारी आमदनी कुछ नहीं, लेकिन हमारे इखराजात बहुत ज्यादा हैं। मैं हुकूमत की बात कर रहा हूं, मैं अवाम की बात नहीं कर रहा। तफसील कुछ इस तरह है कि आईएमएफ से कोई भी मौजूदा हुकूमत जब कर्जा लेती है तो उस कर्जे को पिछला कर्जा उतारने के लिए इस्तेमाल करती है और हर नई आने वाली हुकूमत यही काम दोहराती है। पिछले 48 सालों में यही सिलसिला चल रहा है कि कर्जा लिया जाता है आईएमएफ से पिछला कर्जा उतारने के लिए। हमारे जो हुकूमती इदारे हैं वो खसारे में है। पूरी तफसील में आपको बताता हूं कि ऐसा होता क्यों है और इस बार ऐसी क्या खास बात है, इस बार ऐसी क्या सिचुएशन है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट के खतरे से दो चार है। उसकी रीजन यह है कि इस बार 12 पॉलिटिकल जमातों की इकट्ठी हुकूमत है। ये 12 सियासी जमातें वो सियासी जमातें हैं जो पहले कभी बारियां लगाया करती थी, लेकिन इस बार ये तमाम इकट्ठी हो गई और मुल्क को मिलके खा रहे हैं। क्योंकि बड़े इंटरेस्टिंग पार्ट में आपको बताने जा रहा हूं। हम टैक्स इकट्ठा नहीं कर पाते, उसकी रीजन यह है कि वोटर्स या मुख्तलिफ माफियाज या गिरोहों को हुकूमत ने सब्सिडी देनी होती है, उनको रियायत देनी होती है, क्योंकि वो स्टेक होल्डर्स होते हैं और ये बड़े बड़े जो माफियाज हैं ये हुकूमतें चला रहे होते हैं। ये जो वर्ड अशराफिया यूज किया जाता है, इसको मैं अपनी जुबान में हमेशा माफियाज इसलिए कहता हूं क्योंकि इससे पहले पिछली वीडियो में भी मैंने माफियाज और हुकूमत के गठजोड़ को बड़ा तफसील से आपके सामने बयान किया था। महंगी बिजली बनाते हैं हम, महंगी गैस खरीदते हैं, फिर उस पर हमें सब्सिडी देनी पड़ती है। उसके अलावा इनडायरेक्ट टैक्सेस की भरमार करनी पड़ती है, गरीब की जेब निचोड़नी पड़ती है। हुकूमती इदारे मुसलसल खसारे में, हमेशा नुकसान में हुकूमती इदारे। वहां भी हमने लोगों को ओब्लाइज करना होता है, वहां भी सियासी भर्तियां करनी होती हैं। वो इसलिए क्योंकि यही सियासी भर्तियां आने वाले दिनों में आपके काम आती हैं। ये माफियाज के साथ गठजोड़, ये कार्टल्स गिरोहों को खुश करना, फिर सियासी भर्तियां करना, ये मिलके जो एक खाया जाता है और म्यूजिकल चेयर जो है ये इसी तरह पिछले 48 सालों से चल रही है। 48 साल मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हम पिछले 48 सालों से आईएमएफ के प्रोग्राम्स में हैं, आईएमएफ के मोहताज हैं। हमें दोस्त ममालिक से कर्जे लेने पड़ते हैं, अपना मुल्क चलाने के लिए हमेशा आईएमएफ का दरवाजा खटखटाना पड़ता है। और नैले पर दैला यह है कि कर्जा मिलने के बाद कोई भी हुकूमत इन सख्त शराइत और इन सख्त इकदामात को मुसलसल लागू नहीं रखती, रोक देती है, क्योंकि लोगों को खुश करना है और फिर अवाम के पास वोट लेने भी जाना है। इसके बाद मैं आपको बताता हूं कि बेसिकली जब आपका मुल्क डिफॉल्ट के करीब हो या डिफॉल्ट कर जाए तो उसके मनफी असरात क्या होते हैं, ऐसा क्या होता है, एंड स्टेज क्या होती है किसी भी मुल्क की।
عالمی منڈی میں آپ کی کریڈٹ ریٹنگ گر جاتی ہے، عالمی اداروں یا دوسرے ممالک سے آپ کو قرضہ نہیں ملتا، آپ کا تجارتی مال ضبط ہو جاتا ہے، آپ کے ہوائی جہاز یا بحری جہاز جس بھی ملک میں ٹریول کر رہے ہوتے ہیں، وہ جس بھی بندرگاہ میں پہنچتے ہیں ان کو تحویل میں لے لیا جاتا ہے، ان کو ضبط کر لیا جاتا ہے۔ کرنسی کی قدر اتنی گر جاتی ہے کہ وہ بے وقت ہو جاتی ہے۔ وینزویلا کی مثال میں دوں گا آپ کو کہ وینزویلا جب ڈیفالٹ کر گیا تھا تو اس کی کرنسی سڑکوں پر بکھری پڑی ہوتی تھی اور لوگ اس پر چل رہے ہوتے تھے کیونکہ اس کرنسی کی کوئی ویلیو نہیں تھی۔ تو پاکستان میں اس وقت جو موجودہ حالات چل رہے ہیں جس میں روز ایک ہی ڈیبیٹ ہے کہ آئی ایم ایف سے ہمیں قرضہ کب ملے گا، یہ قرضہ ملنے کے بعد ملک کی کیا صورتحال ہوگی، اس وقت جو موجودہ حکومت ہے جس کو اتحادی حکومت کہا جائے وہ یہ بتانے سے بھی قاصر ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید حالات کتنے خراب ہوں گے یا پھر کتنے بہتر ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جو تازہ ترین منی بجٹ کے ذریعے 500 ارب کے نئے ٹیکسز لگائے گئے ہیں، یہ 4 ماہ میں اکٹھے ہونے ہیں۔ ایف بی آر کا 9000 ارب کا جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ بھی ٹارگٹ جون جولائی کا ہے۔ اس کے بعد ایک نیا سال شروع ہوگا اور اس میں ٹیکسز کی ایک نئی بھرمار ہوگی۔ اب ایسے میں ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ حل کیا ہے؟ حل صرف ایک ہے جو اس وقت آئی ایم ایف بھی کہہ رہا ہے، بڑے بڑے ادارے مانیٹرنگ کرتے ہیں، جو پالیسیز بھی بناتے ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے، ماہر معاشیات کا بھی یہی کہنا ہے کہ غریب عوام کو ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے اور امیروں پر ٹیکس لگایا جائے اور یہ ٹیکس مسلسل اکٹھا کیا جائے۔ مہنگی شادیاں جو ہوتی ہیں ان پر ٹیکس لگایا جائے، پراپرٹی ٹیکس لگایا جائے، جن کے ایک سے زیادہ گھر ہیں، رینٹ آؤٹ ہیں یا بڑے بڑے محلوں میں رہتے ہیں، ان پر ٹیکس لگایا جائے کیونکہ وہ تو ٹیکس چراتے ہیں، کیونکہ ان کے تعلقات ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ٹیکس دینا ہی نہیں چاہتے اور وہ دیتے بھی نہیں ہیں۔ اسی لیے یہ جو ایکولیبریم نہیں ہے ہمارے معاشرے میں، اسی وجہ سے امیر سے امیر تر اور غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کیا کریں؟ انکم ٹیکس زیادہ بڑھائیں، سرمایہ داروں پر، انڈسٹریلسٹ پر، ان پر آپ جو ان کی انکم ہے اس پر اس کا ٹیکس سلیب بڑھائیں، نہ کہ سیلریڈ کلاس کا آپ ٹیکس سلیب بڑھائیں۔ اس کے علاوہ آپ کیا کریں؟ لگژری کارز ان پر ٹیکس لگائیں، بڑھائیں اور سالانہ بنیادوں پر لیں بھی کیونکہ وہ معاف کروا لیے جاتے ہیں۔ امپورٹ مہنگی کریں اور اتنی مہنگی کریں جتنی خان صاحب نے اپنے دور میں کی تھی۔ اس حد تک امپورٹ کو مہنگا کر دیں کہ آپ کی لوکل انڈسٹری کو ایک کک سٹارٹ مل جائے اور آپ کی لوکل انڈسٹری ایک بار پھر بحال ہو جائے۔ بزنس کلاس کی ٹکٹس مہنگی کریں، چینی اور گندم کی ایکسپورٹ کو بند کریں۔ یہ وہ مافیاز جو لیگلی اس کو ایکسپورٹ کرتے ہیں اور بعد میں قلت ہونے کی وجہ سے حکومت کو پھر سے امپورٹ کرنی پڑتی ہے، تو مخصوص لوگوں کو، سرمایہ داروں کو، مافیاز کو، گروہوں کو خوش کرنے کے لیے ان کو اجازت دے دی جاتی ہے کہ چینی گندم ایکسپورٹ کر دو، اور بعد میں حکومت کو لالے پڑے ہوتے ہیں کہ ہم اپنی عوام کو کھلائیں کیا، اور وہ مہنگے داموں پھر امپورٹ کرنی پڑتی ہے۔ سمگلنگ روکو، سمگلنگ کا بھی بہت بڑا ایک کاروبار ملک میں چل رہا ہے، اس سمگلنگ کو بھی روکا جائے۔ تو یہ وہ تمام حل ہیں جن کو فوری طور پر ان پر عمل درآمد کرنا اس لیے ضروری ہے، اس لیے ناگزیر ہے، کیونکہ آپ کتنے بھرمار کریں گے انڈائریکٹ ٹیکسز کی، کس حد تک لگا دیں گے آپ انڈائریکٹ ٹیکسز، اینڈ میں یہ ہوگا کہ لوگ خودکشیاں کرنا شروع ہو جائیں گے۔ ابھی بھی پورے ملک سے جو خبریں آتی ہیں، لوگ غربت سے اس ملک میں خودکشیاں کرتے ہیں، اپنے بچوں کو مار دیتے ہیں، زہر پلا دیتے ہیں، نہر میں چھلانگ لگا لیتے ہیں یا پھر خود کو پھانسی پہ لٹکا لیتے ہیں۔ تو اس وقت سے ڈریں، اس عوام پر رحم کریں اور یہ پالیسیز جو آپ کو پوری دنیا بتا رہی ہے اس پہ امپلیمنٹ کریں۔ یہ مل کے کھانا بند کریں، ان مافیاز کا، اشرافیہ کا، سرمایہ داروں کا ساتھ دینا بند کریں اور اس ملک کو صحیح ڈگر پر لائیں۔ یہی ایک واحد حل ہے کہ پاکستان کی معیشت اپنے پیروں پر کھڑی ہو، اور اس پورے خطے میں صرف ایک پاکستان ہے جس کا صبح و شام مذاق بنتا ہے، اس مذاق بننے کو خدارا روکیں۔ ترکی سے امداد ملی جو پاکستان کے سیلاب زدگان کو، ان کے جو کارٹنز آئے تھے وہی کارٹنز آپ واپس لے گئے ہیں ان کی امداد کرنے کے لیے، تو باہر لکھ دیا ہے فرام دا پیپل آف پاکستان، اور اندر اس کے وہ امداد ہے جو ترکی نے ہمیں بھیجی تھی ہمارے سیلاب زدگان بھائیوں کے لیے، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ فرام دا پیپل آف ترکی، وہ جو امداد پاکستان کو ملی تھی۔ تو اس طرح کی تو آپ دو نمبریاں کرتے ہیں اور پھر ہمسایہ ممالک کی خبروں کی ہیڈ لائنز بن جاتے ہیں آپ، پوری دنیا میں جگ ہزائی کا سبب بنتے ہیں آپ۔ تو خدارا ہوش کے ناخن لیں، اگر 12 جماعتیں بھی اس ملک کی مل کے اس حکومت میں بیٹھ کے بڑے بڑے پروٹوکولز لے کر بھی اس ملک کو نہیں چلا سکتے تو آپ کا کوئی فائدہ نہیں، آپ گھر چلے جائیں، آپ انتخابات کروائیں اور انتخابات کا جو بھی نتیجہ نکلتا ہے تمام جماعتیں اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس ملک کو چلنے دیں۔ خدارا اس ملک کو چلنے دیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ اس ملک کو چلنے سے روک رہے ہیں، آپ کا تو کوئی سٹیک نہیں ہے یہاں پر، آپ کی پراپرٹیز، بچے، کاروبار، ہر چیز اس ملک سے باہر ہے،
لیکن اس ملک میں جن لوگوں نے رہنا ہے ان کو خدا را آزادی سے جینے دیں، ان کی سانسیں مت روکیں۔ اللہ حافظ۔